बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जेम्स रैंडी के हवाले से ये समझा जाता है कि उसने $1 मिलियन का जो चैलेंज रखा हुआ है वो कोई नाकाबिल शिकस्त है और उसको कोई शिकस्त नहीं दे सकता। और जेम्स रैंडी या रिचर्ड डॉकिन या इनकी कैटेगरी के जो एथिस्ट हैं ये कोई बहुत तुर्रम खान है, बहुत ऊंचे हैं और ये अपने गॉड के इनकार करने के दावे में बड़े सच्चे हैं। इस वजह से चूँकि इन्होंने $1 मिलियन के चैलेंज रखे हैं जैसे कि जेम्स रैंडी ने, तो ये सब बचकाना बातें हैं। और ऐसी सोच रखने वाले जो ये समझते हैं कि ये जेम्स रैंडी वगैरह कोई पहाड़ है, ये कुछ भी नहीं है। ये वो लोग हैं जो डरपोक किस्म के लोग हैं, बुज़दिल किस्म के लोग हैं और इन्हें कुछ भी नहीं पता अभी खुदा के वजूद के हवाले से। इंतहाई जाहिलों का टोला है। उसका एक सबूत ये है कि जेम्स रैंडी जो बड़े तड़ले से जिसने अपनी वेबसाइट बना के रखी हुई थी और चैलेंजेस दिए हुए थे $1 मिलियन के दुनिया भर के अंदर लोगों के लिए, जब इससे कांटेक्ट किया था माजी में तो इसकी तरफ से ईमेल आई थी, रब्ता हुआ था चैलेंज के हवाले से $1 मिलियन पर। तो जो भी रिस्पॉन्स था वो यही था। पहले इनको ऑफिशियल तौर पर ईमेल भी की गई, इनको लेटर भी भेजा गया और जो कुछ भी बातचीत हुई उसके बाद इन्होंने खामोशी इख्तियार कर ली। इनको चैलेंज किया गया था कि दीन इस्लाम के एक मुस्लिम के पास रूहानी ताकत है और वो प्रैक्टिकल तौर पर साबित करने के लिए भी तैयार है। लेकिन जेम्स रैंडी वालों ने, इनकी ऑर्गेनाइजेशन वालों ने खामोशी इख्तियार कर ली थी। सवाल ये है कि अगर ये इतने ही सीरियस थे अपने चैलेंज के अंदर, इतने ही संजीदा थे अपने चैलेंज के अंदर, तो क्या हुआ था अचानक इनको कि वैसे तो ये बड़े तड़ले से दिखाते थे अपनी वेबसाइट पर और अपने फोरम पर और दीगर जगहों पर कि कोई इनके चैलेंज को शिकस्त नहीं दे पा रहा, कोई ये नहीं कर पा रहा, वो नहीं कर पा रहा। हाँ, तो नॉन मुस्लिम ना दे पा रहे हो तो नॉन मुस्लिम का फॉल्ट है ना। इससे तो मज़ीद ये साबित होता है कि हाँ, नॉन मुस्लिम्स के गॉड्स इमेजिनरी हैं या नॉन मुस्लिम्स अगर अपनी ट्रिकें खेलते हैं तो वो मैजिक ट्रिक्स हैं। ज़्यादा से ज़्यादा ये हो सकता है मारेकल्स जो होते हैं, रियल मारेकल्स, वो तो दीन इस्लाम के अंदर ही होते हैं। मारेकल्स तो गैर मुस्लिमों के तो हाथ से सिर्फ शोबदेबाजी चलती है, जादू चलता है, धोखेबाजी चलती है, ड्रामा चलता है। माजी के अंदर भी ऐसा ही हुआ। जब मूसा अलैहिस्सलाम का मुकाबला हुआ था जादूगरों के साथ, तो जादूगर तो अपने इल्म के माहिर ज़रूर थे लेकिन वो जादू की हद तक था, वो मौजज़ा नहीं था, मायरकल नहीं था। मायरकल मूसा अलैहिस्सलाम के ज़रिए ज़ाहिर किया अल्लाह ने, क्योंकि कायनात का खुदा सच्चा अल्लाह है। इसीलिए प्रैक्टिकल तौर पर सबूत से मैंने दिखा दिया कि जेम्स रैंडी वालों से जब कांटेक्ट किया था उन्होंने आगे प्रोग्रेस ना करके ये साबित किया कि वो खौफज़दा थे। और भी कोई वजूहत होंगी, उनका तो भांडा फूट जाता, वो तो एक्सपोज हो जाते दुनिया वालों के सामने कि दीन इस्लाम से एक मुस्लिम आया और उसने प्रैक्टिकल तौर पर रूहानी ताकत से साबित कर दिया कि रूहानी ताकत होती है और वाकई में अल्लाह का वजूद भी है। क्योंकि रूहानी ताकत से कुछ करने का मतलब यही है कि वो पावर देने वाला कोई और होगा ना उस मुस्लिम को, वो तो अल्लाह है, क्योंकि मुस्लिम तो अल्लाह की पूजा करते हैं। दूसरी बात, रिचर्ड डॉकिन को भी लिया जाए तो रिचर्ड डॉकिन के हवाले से दुनिया के अंदर जो उसके पुजारी हैं, उसको जो पूछते हैं बैठकर और समझते हैं कि वो अपने दावे में गॉड के ना होने के दावे में 99% और इतना बड़ा कॉन्फिडेंट है। सो क्या कॉन्फिडेंट है वो? झूठ के ऊपर चल कर कॉन्फिडेंट होना क्या कॉन्फिडेंट होता है? इससे तो ये पता लगता है कि अगर कोई उसको बहुत बड़ा तुर्रम खान समझ रहा है और उसकी बातों पे बड़ा यकीन कर रहा है, तो ये पता लगता है कि जितनी भी तादाद उसको फॉलो कर रही है और उसकी पूजा कर रही है और उसकी बात पे यकीन कर रही है, वो ये साबित करता है एक्चुअली उसकी तादाद, उन लोगों की तादाद कि वो सारी तादाद अकल इस्तेमाल करने से महरूम है, कासिर और बेवकूफ़ों की है, बेवकूफ़ों का टोला है, जाहिलों का टोला है। क्यों? क्योंकि रिचर्ड ने क्या सबूत पेश कर दिया खुदा के ना होने पर, सिवाय बोंगियों के और सिवाय झूठे दावों के, सिवाय अपने वहम गुमान की बुनियाद पे ख्यालात के। और पेश क्या किया उसने? रिचर्ड की अपनी हैसियत और औकात क्या है कायनात के बादशाह अल्लाह के सामने? जाओ गॉड ऑफ नेचर यूट्यूब चैनल पे देखो, कायनात के बादशाह अल्लाह ने क्या कुछ मारेकल डेमोस्ट्रेट किए हुए हैं, उनके हवाले से सबूत मौजूद है। वो अपने दरिंद परिंद चरिंद, माँ के पेट से निकले हुए बच्चे, नेचर की मखलूक़ात के ज़रिए अपने नाम लिख के दिखाता है, अपने नाम की गवाहियाँ दिलवाता है, क्योंकि उसने कुरान में क्लेम किया हुआ है, क्लेम किया हुआ उसने कुरान के अंदर कि वही अल्लाह है, उसी की वर्शिप करनी है, उसके सिवा कोई और खुदा है नहीं। उसने क्लेम किया, उसने प्रूफ किया। अल्लाह अल्लाह अल्लाह
اس نے بتایا ہے کہ سب کچھ اللہ کے لیے، پوری کائنات زمین و آسمان کی ہر چیز اس کے کنٹرول میں ہے، وہ ہے مالک اور اختیار رکھنے والا۔ کلیم اس نے 7ویں صدی میں کی ہے قرآن کے اندر، 21ویں صدی میں پریکٹیکل ماریکل ڈیمونسٹریٹ کر کے دکھا دیا اس نے کہ وہی خدا ہے۔ رچرڈ ڈاکسن کی تو ایسی کی تیسی کر دی اللہ نے۔ رچرڈ ڈاکسن سمیت دنیا کے اندر جتنے بھی ہزاروں لاکھوں یا بلینز ہی کیوں نہ ہوں ایتھسٹ جو اس کی پوجا کر رہے ہوں، اللہ نے تو ان سب کی اوقات دکھا دی ان کو ایکسپوز کر کے سب کے سب جھوٹے ہیں، فراڈ ہیں، دھوکے باز ہیں، بیوقوف بنا رہے ہیں دنیا کے انسانوں کو اپنے باطل خیالات کی بنیاد پر۔ ان کے پاس کون سا ثبوت ہے؟ رچرڈ کی تو اوقات یہ ہے کہ وہ اللہ کے بنائے ہوئے کتے کے پلے کو شکست نہیں دے سکتا، اور رچرڈ اور اس کے تمام فالوور مل کے کتے کے پلے کو شکست نہیں دے سکتے۔ یہ ہے ان کی اوقات اور حیثیت۔ تو کیا ان کی باتوں پہ کوئی بلیف کر رہا ہے بیٹھ کر؟ ان ایتھسٹ کی جن کے پاس اتنی اوقات نہیں کہ چیلنج کے اوپر مسلم کو آنے دیں، جن کی یہ اوقات نہیں کہ وہ اللہ کے بنائے ہوئے کتے کے پلے کو شکست دے سکیں، جن کی اتنی اوقات نہیں کہ یہ خدا کے نہ ہونے پر کوئی پریکٹیکل ثبوت میریکلس لا کے دکھا سکیں، ڈیوائن اتھارٹی اور ڈیوائن سائنس لا سکیں نیچر سے ہی، نہیں لا سکتے۔ یہ کیا ان کی نسلیں ختم ہو جائیں گی، قیامت تک نہیں لا سکتے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ سب کے سب اپنے دعوے میں جھوٹے ہیں، یہ سب ڈرامے بازی، دھوکے بازی، فراڈ کے ساتھ کھیلتے ہیں اور عوام کو بیوقوف بناتے ہیں اپنی مینوپولیشن کر کے ان کے مائنڈ سیٹ کو۔ اگر یہ اتنے سچے ہیں تو پھر نیچر کے ثبوتوں کو شکست دیں۔ آ جائے رچرڈ ڈاکن، اس کے تمام ایتھسٹ، جیمس رینڈی اور جتنے بھی اور بھی کوئی ہیں غیر مسلموں کے بڑے بڑے پیشوا، مذہبی، روحانی، سائنسی یا جادوئی، آ جائیں سب کے سب، اور گاڈ آف نیچر پہ جتنے بھی ثبوت اللہ کے وجود پہ موجود ہیں، میریکلس جو ڈیمونسٹریٹ کیے ہیں اللہ نے، وہ سب کے سب آ جائیں اور جس عدالت میں چاہے چیلنج کریں ان تمام ثبوتوں کو اور غلط ثابت کر کے دکھائیں کہ یہ جتنے بھی میریکل ڈیمونسٹریٹ کیے ہیں اللہ نے، درند پرند چرند کے منہ سے اپنے نام کو گواہیاں دلوانا، اور بادلوں کے ذریعے، نیچر کے ذریعے، اور پھل فروٹ سبزیاں اور درختوں کے ذریعے، وہ ایک موجود ہے پیچھے بھی فزیکل ہے، ثابت کر لے کوئی کہ یہ سب فیک ہے اور خود ہی ہو گیا اور کوئی خدا نہیں ہے۔ اگر کوئی خدا نہیں تو کیسے ہو گیا؟ اگر اللہ خدا نہیں تو اللہ ہی کے نام کی گواہیاں کہاں سے آ گئیں؟ اگر اللہ خدا نہیں تو اللہ کے نام لکھے ہوئے قدرتی طور پہ ظاہر کیسے ہو گئے ہیں؟ اگر اللہ کا وجود نہیں اور کوئی اور خدا ہے اللہ کے سوا یا اللہ کے ساتھ، تو اس کے نام کیوں نہیں نمودار ہوئے؟ اس نے اپنے نام کی گواہیاں کیوں نہیں دلوائیں نیچر کی مخلوقات سے، غیر جانبدار مخلوقات سے؟ انسان تو جھوٹ بولتا ہے نا، انسان تو دھوکہ بھی دیتا ہے۔ تو یہ ایتھسٹ اور ایتھسٹ کے فالوور اور ایتھسٹ کے بڑے بڑے جو گزر گئے، وہ تو اپنے کفر میں مر کے ہمیشہ کے لیے جہنم میں چلے گئے اور اس وقت سزا بھگت رہے ہیں، زبردست قسم کی بھگت رہے ہیں اور پچھتا رہے ہیں۔ تو جو زندہ ہیں وہ سوچ لیں اور اپنی عقل کو استعمال کر لیں کہ یہ تمام ایتھسٹ جس بنیاد پہ کھڑے ہیں وہ بنیاد صرف جھوٹ کی ہے، دھوکے کی ہے، خیال کی ہے، باطل گمان ہے اور کچھ بھی نہیں ہے اس کی اوقات اور حیثیت، اور وہ اپنی عقل کو استعمال کریں جو ان کے پیشوا، ان جھوٹے پیشواؤں کی غلامی کر رہے ہیں، وہ اپنے اس غلامی سے باہر نکلیں اور اللہ کو سچا خدا تسلیم کر لیں، اللہ پر ایمان لے آئیں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی مان لیں، اسی میں ان کی بھلائی ہے۔ اور اگر وہ ایسا نہیں کریں گے تو اپنے کفر پہ مریں گے تو اللہ سے ان کو کوئی بھی نہیں بچا سکتا۔ جو پرماننٹ پینفل پنشمنٹ اس نے تیار کر کے رکھی ہے وہ یہ تمام کافروں کے لیے۔ سو اتنا کافی ہے ان کے لیے جو اپنی عقل کو استعمال کرتے ہیں، وہ سوچیں اور سمجھیں، اور جو اپنی عقل استعمال نہ کریں تو اگر وہ کفر پہ مر بھی جائیں تو اللہ تمام جہان والوں سے بے نیاز ہے، اللہ عذاب دے گا، اور اگر وہ بچ گئے، کلمہ پڑھ لیا، توبہ کر لی، تو اللہ ان کے تمام گناہوں کو معاف کر دے گا، جو بھی اپنی عقل کو استعمال کر کے دین اسلام میں واپس لوٹ کے آ جائے۔ کیونکہ اللہ نے ثابت کر دیا کہ اس نے جو دعوے کیے ہیں قرآن کے اندر کہ وہ ہے جو ماں کے پیٹ میں صورتیں بناتا ہے بچوں کی، وہ تخلیق کرتا ہے، وہ بھی اس نے پیدائشی بچوں کے، نومولود بچوں کے منہ سے گواہی دلوا کے دکھا دیا کہ وہ اللہ ہی کی گواہی دیتے ہیں، کیونکہ اللہ نے ان کو حکم دیا تو انہوں نے اللہ کے نام کی گواہی دی، وہ بھی میریکلز ہیں۔ سو اگر کوئی عقل استعمال کرے تو کلمہ پڑھ لے آج ہی، اس سے پہلے کہ موت کا وقت اس کی آ جائے، جس کا پتہ نہیں ہوتا کسی انسان کو، وہ ڈیلے کرتا رہتا ہے، سوچتا رہتا ہے، شک و شبہات میں پڑا رہتا ہے۔ لیکن عقل مند لوگ جب ثبوت دیکھ لیتے ہیں اور عقل کو یوز کر لیتے ہیں، وہ سمجھ جاتے ہیں کہ حق تو پہنچ گیا، حق تو آ گیا سامنے، اب دیر کس بات کی، وہ کلمہ پڑھ جاتے ہیں، ایک دن میں، گھنٹوں میں کلمہ پڑھ لیتے ہیں، انہیں یقین ہو جاتا ہے کہ ہاں یہ سچ ہے۔ تو جیسے شک ہے وہ ریسرچ کر لے نیچر کی غیر جانبدار مخلوقات پر، خود ہی ریسرچ کر لے، تلاش کرے ایسی بہت ساری نیچر کی مخلوقات، جتنی گاڈ آف نیچر یوٹیوب چینل پہ موجود ہیں، کم از کم اتنی تو تلاش کر لے اب،
جو غیر مسلموں کے خداؤں کے نام پکار رہی ہوں، اگر وہ سچے ہیں، جو کہ وہ نہیں ہیں، وہ تو مخلوقات تھیں جن کو پوجا جا رہا ہے، وہ تو انسانوں جیسے لوگ تھے جن کو پوجا جا رہا ہے، اصلی خدا تو اللہ ہے۔ اور جو کہتا ہے کہ گاڈ ایگزسٹ نہیں کرتا، اس کا تو دعویٰ نیچر کی مخلوقات نے خود ہی جھوٹا ثابت کر دیا کہ وہ جھوٹے ہیں اپنے دعوے میں، ایسے تمام انسان جھوٹے ہیں، کیونکہ نیچر کی غیر جانبدار مخلوق جھوٹ نہیں بولتی، اس نے سچ بولا، اس نے سچے خدا کی گواہی دے دی، بغیر کسی ٹریننگ کے، بغیر کسی انسانی مداخلت کے، صرف اپنے خدا کے حکم پر، جس کا نام ہے اللہ واحد القہار ورب ذوالجلال لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔